الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من أخذ من الأرض شيئا بغير حقه خسف به يوم القيامة إلى سبع أرضين. رواه البخاري. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. معزز و محترم سامعین کرام, دینی اور اسلامی بھائیو, پردہ نشین خواتین اسلام, ابھی جو حدیث پڑھی گئی ہے وہ صحیح بخاری کی 3254 نمبر کی حدیث ہے. اس حدیث کے اندر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دوسرے کی زمین پر ناجائز قبضہ کرنے کا گناہ بیان کیا. کوئی آدمی کسی آدمی کی زمین پر ناجائز قبضہ کر لے, اس کا گناہ کیا ہے, اس کی سزا کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, راوی حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من اخذ من الارض شیئا, جس نے زمین میں سے کچھ حصہ لے لیا, من اخذ من الارض شیئا بغیر حقی, ناحق لے لیا, ہماری زمین نہیں تھی, ہم نے قبضہ کر لیا, خود صفت ہی یوم القیامت الى سبع ارضین, تو جو حصہ لیا ہے اس حصہ سمیت اسے زمین کے اندر ساتوں زمینوں میں دھسا دیا جائے گا. یہ جو زمین کے سات طبقات ہیں اندر تک اس کو دھسا دیا جائے گا. یہ عذاب بیان کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. اس سے پتا چلتا ہے کہ آدمی عبادات میں, بندگی میں, ذکر و اذکار میں, توبہ استغفار میں کتنا اچھا کیوں نہ ہو, لیکن اگر دوسروں کی زمین ہتھیا لیا, قبضہ کر لیا ہے, تو جب تک بندہ معاف نہیں کرتا وہ معاف نہیں ہو سکتا. دوسری روایت ایسے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, یہ 2253 نمبر کی روایت ہے, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ظلم عقید شبر من الارض تذقه بسبع ارضین. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص کسی آدمی کی زمین پر ناجائز قبضہ کر لیتا ہے اور ایک بارش کی زمین ہتھیا لیتا ہے, تو قیامت کے دن اسے 7 زمینوں کا ثواب پہنایا جائے گا. ایک بارش کی زمین ہتھیانے کے جرم میں اسے 7 زمینوں کا ثواب پہنایا جائے گا. دونوں حدیثیں بہت ہی واضح طور سے اس کے گناہ کو بتاتی ہیں. ایک میں تو یہ دھسا دیا جائے گا 7 زمین پر, اور ایک میں 7 زمینوں کا ثواب پہنایا جائے گا, اور اللہ چاہے تو کچھ نہیں کر سکتا ہے, چاہے تو دونوں سزا دے سکتا ہے, چاہے ایک سزا دے, لیکن دونوں سزا کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ملتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو عدالتی کارروائیوں کے ذریعہ دوسرے کی زمین اپنے نام کرا لیتے ہیں, اور وہ کاغذ لوگوں کو دکھاتے پھرتے ہیں کہ یہ زمین میری ہے, دیکھو میرا قبضہ ہے, میرے نام کی زمین ہو چکی ہے, اس پر میرا قبضہ ہے. تو کیا عدالتی کارروائیوں کی وجہ سے کسی کی زمین کسی کے نام ہو جانے کی وجہ سے اس کے لیے حلال ہو جاتی ہے؟ یہ بہت اہم مسئلہ ہے, کیونکہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کے پاس کاغذی کارروائی ہے اور انہوں نے اس کو اس کاغذ کے اعتبار سے قبضہ کر لیا, لیکن شریعت اسلامیہ سے اس کا کیا حکم ہے؟ اس کے بارے میں روایت موجود ہے, صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے. راوی حدیث ابن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما انا بشر, میں بھی ایک انسان ہوں, وانکم تختصمون الی, اور تم اپنے جھگڑوں کے معاملات فیصلے کرنے کے لیے میرے پاس آتے ہو, فلعل بعضکم ان یکون الحن بحجته من بعض, ہو سکتا ہے دو لوگوں میں جھگڑا ہو جائے تو جس کی زمین ہو, جس کا مال ہو, وہ بول نہ پائے, اور جس کی زمین نہ ہو وہ بات چیت کرنے میں آگے نکل جائے. فمن قضیت له منہا بحق یقین شیء فلا یأخذه, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی کی شرم زبانی کی وجہ سے کسی کے بھائی کا حق اس کے حق میں میں نے فیصلہ کر دیا, فلا یأخذه, تو اس کو نہ لے, فإنما أقطع له قطعة من النار, میں اسے جہنم کی آگ کا ٹکڑا کاٹ کر دے رہا ہوں. یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو آدمی آتے, دو بھائی لے کر آتے ہیں مقدمہ, اس میں ایک بھائی زمین کا مالک ہوتا ہے, دوسرا مالک نہیں ہوتا ہے. جو مالک نہیں ہوتا ہے وہ اتنا جو ہے ہوشیار ہوتا ہے, اتنا فصیح اللسان ہوتا ہے, بات کرنے میں اتنا ماہر ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ جاتے ہیں یہ اسی کی زمین ہے, یہ اسی کا مال ہے.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کر دیتے ہیں لیکن یہ بتا دیتے ہیں کہ دیکھو میں عالم الغیب نہیں ہوں, دل کی حال کو, دل کی کیفیت کو, دل کی باتوں کو صرف اللہ جانتا ہے. میں اگر فیصلہ کر دوں اور تم کو معلوم ہے کہ یہ میرا نہیں ہے, میرے بھائی کا ہے, میرے بولنے کی وجہ سے, میری ہوشیاری کی وجہ سے, جو دلیلیں میں نے پیش کی اس کی وجہ سے یہ میرے حق میں فیصلہ ہو گیا ہے, تو بھی اس کے لیے حلال نہیں ہے, میں اس کو جہنم کی آگ کاٹ کر دیتا ہوں. یہ حدیث بالکل یہ بات واضح کر دیتی ہے, اس مسئلے کو واضح کر دیتی ہے کہ دنیا کی عدالتوں کی کیا حیثیت ہے. دنیا کی عدالتیں اگر کسی کے حق میں فیصلہ کر دیں اور اس کا حق نہ ہو تو اس کے لیے حلال نہیں ہو سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو فیصلہ کر رہے ہیں اور کہتے ہیں اگر تم کو معلوم ہو کہ یہ میرے بھائی کا میرا نہیں ہے لیکن میں نے اس کی ترجمانی اور اس کی دلیلوں کو جو آدمی کو اس نے بیان کیا اس کی وجہ سے میں نے فیصلہ دے دیا ہے تو اس کے لیے حلال نہیں ہوتی. یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے, بہت سارے لوگ اس کو جانتے نہیں ہیں. دنیا کی عدالتوں اور کارروائیوں کے بھروسے پر لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کر رہے ہیں, جائیداد پر قبضہ کر رہے ہیں. آج کے دور میں تو مثال ایسی ہے جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جس کے پاس پیسہ زیادہ وہ سب کچھ کر سکتا ہے, جو غریب آدمی بیچارا وہ کچھ نہیں کر پا رہا ہے اور لوگ اس کی زمینوں کو جائیداد کو پراپرٹی کو اپنے قبضے میں لے رہے ہیں. تو ہمیں رات کو ڈرنا چاہیے, ہمارے بھائی کا حق ہے اس کو چھیننا نہیں چاہیے, اس کے نام قبضہ نہیں کرنا چاہیے. دنیا کے لوگ نہیں سمجھ پائیں گے لیکن اللہ تعالیٰ سمجھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے کہ کون کس کا مالک ہے, کس کی زمین ہے, کس کی جائیداد ہے, کس کی پراپرٹی ہے. اگر ہم ظلم لے رہے ہیں تو یہ ظلم کرنا قیامت کے دن ہماری تاریخی کا سبب بنے گا, ظلم ظلمات یوم القیامہ. اس لیے ہمیں رات کو اپنی زندگیوں میں غور کرنا چاہیے, کہیں ہم سے ایسی بھول تو نہیں ہو رہی ہے, کہیں شیطان ہم کو دھوکہ تو نہیں دے رہا ہے کہ اس طرح سے تم فلاں کی زمین اور جائیداد پہ نہ قبضہ کر لو وہ تمہاری ہو جائے گی. اور اس حدیث سے بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غیر کا علم نہیں تھا. آپ لوگوں کے دلوں کی کیفیت اور حالت کو نہیں جانتے تھے کہ کون آدمی کیا سوچ رہا ہے, اس آدمی کے دل میں کیا بات ہے. اگر یہی بات ہوتی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کہتے میں اس کو جہنم کی آگ کا ٹکڑا دے رہا ہوں. اگر وہ جانتا ہے کہ میرے بھائی کا میرا نہیں ہے تو وہ اپنے بھائی کو واپس کر دے. اگر وہ میرے فیصلے کے مطابق لے رہا ہے اس کے لیے حلال نہیں ہوگا, کیونکہ میں نے ظاہری طور پہ جو بات سنی ہے اس کے بارے میں نے فیصلہ دے دیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو حقوق لباس کے ساتھ حقوق اللہ کے ساتھ حقوق لباس کی ادائیگی کی توفیق عطا فرما, اور ہم سب مسلمانوں کو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم.